السلام عليكم جايز، كيف حالكم؟ آپ سب امید ہے کہ آپ سب خیر سے ہوں گے. میں الحمد للہ میں بالکل خیر ہوں. اللہ آپ کو اپنے مسلمان مر کے اور مجھے آسیدوں کی حسد سے بچا. تو گائز آج جمعہ کا دن ہے تو میں آپ سب کو دل سے جمعہ مبارک کہتا ہوں. تو آج ہم لوگ یہیں سے اسٹارٹ کرتے ہیں. ویلکم بیک ٹو مائی نیو ولاگ. الحمدللہ میں نے نماز جمعہ ادا کر لیے. تو اب میں آپ کو اسماء النبی صلی اللہ علیہ وسلم سناتا ہوں اور اگر کوئی غلطی ہو جائے تو میں آپ سے معذرت چاہتا ہوں. اب چلتے ہیں اسماء النبی پڑھنے. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم عليك يا حبيب الله. بالله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما تسليما. الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. محمد أحمد حامد محمود قاسب عاقب فاحب شاحد هاشر رشيد مشهود بشير نصير طاعد شاف حام ماد نام ممج النار رسول المبي الأم اقتحام حاشم والأبتبي والعفيز العفيز عليكم رؤوف رحيم صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. أها مجتبى توسين مدبى حامين مصطفى ياسين عولى ملكيت المصدق المطيب الناصر منسود مزباد عامد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. جازر نزاكر القرشي مصادق النبي القلو الله حافظ قامل صادق الغني عبد الله غني الله طبيب الله حبيب الله نبي الله نبي الله صفيع الله شفيع الله خاتم الأنبياء صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. ذو المجيب الشكور المقدس ذو الرسول الرحمن أديم فحفيظ معلوم معلوم حق المبين المطيع صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. ول آخر صاعد حاك
صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم. فريندز آج سے ہمارے گھر میں رمضان المبارک کی تھوڑی صفائیاں اسٹارٹ ہو رہی ہیں تو میں ماما کی تھوڑی ہیلپ کروں گا کیونکہ ماما اتنا سارا کیسے کریں گی. ٹائم ملا تو میں آپ سے تھوڑی دیر بعد میں بات کروں گا. تو فرینڈس یہ دیکھیں آپ کا بھائی کہاں پہ چلا ہوا صفائی کرتے ہوئے. السلام علیکم فرینڈس, کیسے ہیں آپ؟ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. تو فرینڈس میں ارحم کی مما آپ کے لیے نیو ٹپس لے کر حاضر ہوں. فرینڈس آج کی جو میری پہلی ٹپ ہے وہ ہے پیٹ اور معدے کے حوالے سے. اکثر لوگوں کے پیٹ میں پرابلم رہتی ہے, معدے میں پرابلم رہتی ہے, انہیں معدے میں جلن رہتی ہے, وہ کوئی بھی چیز کھائے انہیں تیزابیت ہو جاتی ہے یا پھر انہیں کھانا ہضم نہیں ہوتا. تو یہ بہت اچھی ٹپ ہے, اسے آپ دن میں 2-3 بار بھی یوز کر سکتے ہیں. اس کا کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے, الحمدللہ اس سے آپ کو ضرور فائدہ پہنچے گا. تو میری ٹپ یہ ہے کہ سونف اور شکر ہم وزن لے لیں, یعنی سونف اور شکر کو بالکل ہم وزن لے کے اسے پیس کے پاؤڈر بنا لیں, اور جب بھی آپ کھانا کھا لیں یا جب بھی آپ کا من ہو وہ آپ ایک چمچ ایک گلاس پانی کے ساتھ لے لیں. دن میں 2-3 بار بھی آپ یہ لے سکتے ہیں, بہت فائدہ مند ہے, بہت ہی مفید ہے. سونف اور شکر ہم وزن لے کے پیس کے ایک ڈبہ بھر کے رکھ دیں, اور دن میں 2-3 بار ایک چمچ ایک گلاس پانی کے ساتھ لے لیں. انشاءاللہ آپ کو اسے ضرور فائدہ ہوگا. اور آج کی دوسری ٹپ ہے بلڈ پریشر کے حوالے سے. آج کل بلڈ پریشر, بہت سے لوگوں کا بلڈ پریشر ہائی رہتا ہے. ہائی بلڈ پریشر کے لیے بہت ہی مفید نسخہ ہے جو میں آپ کو بتا رہی ہوں, بہت ہی زبردست ٹوٹکا ہے, بہت ہی اچھا, ہمارا خود کا آزمایا ہوا ٹوٹکا ہے. بہت سے لوگ بلڈ پریشر کو نارمل رکھنے کے لیے ٹیبلٹس وغیرہ لیتے ہیں, اور انہیں وہ ٹیبلٹ ڈیلی لینی ہوتی ہیں کیونکہ وہ ایک دن بھی اگر وہ ٹیبلٹ نہ لے تو ان کا بی پی ہائی ہو جاتا ہے. لیکن میں آپ کو جو نسخہ بتا رہی ہوں اس سے الحمدللہ آپ کو ٹیبلٹ لینے کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی. تو نسخہ یہ ہے کہ آپ کو صرف ایک ہی چیز ہے, کوئی زیادہ چیزیں نہیں ہیں, صرف ایک ہی گھریلو چیز ہے, وہ ہے لہسن. لہسن کی ایک کلی, یعنی ایک لہسن کا جو جواں ہوتا ہے اس میں سے ایک صرف اس کی کلی نکالنی ہے, اسی وقت تازی کلی کو آپ کو چھیلنا ہے, پیل آف کرنا ہے اسے, اور وہ کلی کو آپ 3 ٹکڑیوں میں کاٹ لیں, اسے 3 حصوں میں اس کلی کو آپ کاٹ کے پانی کے ساتھ اسے لے لیں. آپ کسی بھی وقت لے سکتے ہیں, یا آپ کو فیل ہو رہا ہے کہ آپ کا بی پی ہائی ہو رہا ہے آپ اس وقت بھی لے سکتے ہیں, لیکن اگر آپ ڈیلی لیں گے تو انشاءاللہ آپ کا بی پی ہائی نہیں ہوگا, اور اس کے آپ کو بہت زیادہ فوائد حاصل ہوں گے. تو یہ بھی نسخہ بہت ہی اچھا ہے, آپ انشاءاللہ آزمائیں گے اور مجھے دعا دیں گے, ٹھیک ہے؟ تو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ٹپ کے ساتھ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تو فرینڈس آج کا پورا دن تو صفائی میں ہی گزر گیا, اور میں ابھی نہا کے فریش ہوا. آپ دیکھ سکتے ہیں میرا روم کتنا پیارا لگ رہا ہے. اور فرینڈس کل سیٹرڈے اور میری اسکول میں ایکسٹرا کلاسز بھی ہیں, اس کے لیے مجھے صبح اٹھ کے ایکسٹرا کلاسز کے لیے جانا ہے. تو ابھی میں بہت تھک بھی گیا ہوں, تو آج کا لوگ یہیں
एंड करता हूँ, उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरा लुक अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि मेरी सारी वीडियो तक पहुँच सके। आज का लुक दरिए एंड करता हूँ, अल्लाह हाफिज़।